باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں ہوں عبدالغفار اور آپ دیکھ رہے ہیں جی کسان ٹی وی۔ جی کسان ٹی وی کے ناظرین اور سامعین کے لیے آج ہم ایک پیور جرسی کا ایک لائے ہیں جو کہ فارسیل ہیں۔ ہم واضح خواہ ہیں کہ ویڈیو جو ہے وہ فل نہیں آ رہی۔ یہ گئے فارسیل ہے، اس کی اڈر کوالٹی ماشاءاللہ بہترین اور تھن جو ہیں مٹبر ہیں۔ آپ یہ نظارہ دیکھ سکتے ہیں جی، اور یہ چلتی ہوئی گائے کی ماشاءاللہ جو ہے ہرنی کی طرح چال اور خوبصورت جانور، بہت ہی اچھی اڈر کوالٹی کی مالک ہے یہ گائے، اور تھن جو ہیں وہ آپ مشاہدہ کر سکتے ہیں۔ ماشاءاللہ خوبصورت بہترین وقفے پر اور مٹبر جو اس کا تھن ہے، اور یہ فارسیل ہے جی۔ تو جی کسان ٹی وی کے ناظرین اور سامعین سے گزارش ہے کہ ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور نئی ویڈیو حاصل کرنے کے لیے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں۔ جی کسان کے ناظرین، اس گائے کے متعلق معلومات جو ہے وہ شروع میں اسکرین پہ رابطہ نمبر ہم نے لگا دیا ہے، اس پہ آپ کنٹیکٹ کر کے چودھری عابد بلال گجر سے رابطہ کر سکتے ہیں جی۔ وہ اس کی تمام تر تفصیل جو ہے وہ آپ کو بتائیں گے۔ نیز یہ کہ اس گائے کی چوائی کی ویڈیو بھی انشاءاللہ ہم آپ کو لازمی جو ہے وہ دکھائیں گے۔ تو تھینک یو فار واچنگ ویڈیو۔ اللہ حافظ۔